Hello and welcome to Zoom In. I am Zunaira Azhar. नए इंटरनेशनल चैलेंजेस, क्या पीटीआई और हुकूमत का एक साथ बैठना नागुज़ीर है? कुरम के पाकिस्तानियों के हालात और हमारी सियासत, पाकिस्तान बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम और अमरीकी पाबंदियाँ, all this in Zoom In today. Let's talk about our first story first. पाकिस्तान के ऊपर एक्सटर्नल प्रेशर्स वक्तन फ़वक्तन आते रहते हैं और उसका हमारी सियासत पे बहुत गहरा असर होता है. दिस इज़ आवर हिस्ट्री. फॉर नाउ पाकिस्तान में अगर किसी गवर्नमेंट ने कामयाब होना है तो उसे इकोनॉमी पे, गवर्नेंस पे और सिक्योरिटी पे बहुत फोकस करना पड़ेगा और डिलीवर करना पड़ेगा. ये वो की इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर डिलीवर किए बगैर कोई गवर्नमेंट भी आगे नहीं बढ़ सकती. इन सब चैलेंजेस का डायरेक्ट ताल्लुक तेज़ी से बदलते हुए ग्लोबल ऑर्डर के साथ है और जितनी जल्दी हम अपने इन मामलात पे फोकस करके पाकिस्तान को एटलीस्ट थोड़ा सा स्टेबलाइज कर लें, उतने ही तरीके से बेहतर तरीके से हम आने वाले चैलेंजेस का जो इंटरनेशनल होंगे मुकाबला कर सकेंगे. ये एक नया लेंस है जिसके साथ ये डिस्कस करने की ज़रूरत है कि क्या पीटीआई और गवर्नमेंट को इसका इदराक भी है कि नहीं. अभी तक पीटीआई और गवर्नमेंट के दरमियान जो मुज़ाकरात चल रहे हैं उसको सब इंटरनल मैटर समझ रहे हैं. दूसरी तरफ एक और जो एस्पेक्ट इसमें इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि पीटीआई पर एक तरफ तो ये प्रेशर है कि आप बात करें और शायद वो अब खुद भी बात करना चाहते हैं, बट एट द सेम टाइम उनको नए मुकदमों का और फर्द जुर्म का भी सामना है. शायद गवर्नमेंट का ये ख्याल है कि विद इम्प्रूव्ड इकोनॉमिक इंडिकेटर्स और इस्टेब्लिशमेंट की मुकम्मल सपोर्ट के होते हुए ये कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी पीटीआई को सूनर और लेटर इस वीक फुटिंग पर ले आएगी, जिसके बाद उनको जो भी टीओआरस गवर्नमेंट प्रेजेंट करे वो उसे कबूल करना पड़ेंगे. यानी गवर्नमेंट पीटीआई को इस वक्त एक कमज़ोर हरीफ समझ रही है जिसको अपनी मर्ज़ी की टर्म्स पे ही ट्रीट किया जाएगा. दूसरी तरफ पीटीआई मैक्सिमम एग्रेसिव पॉलिटिक्स करने के बाद अपने इस नैरेटिव के करप्ट सियासतदानों से बात नहीं हो सकती, इस पर डबल माइंडेड हैं कि पीछे कैसे हटें. लेकिन क्लियरली वो ये समझ चुके हैं कि मुज़ाकरात के अलावा और कोई रास्ता भी नहीं है. हकीकत ये है कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के आने के बाद पाकिस्तान को कई एक्सटर्नल प्रेशर्स का सामना करना पड़ेगा, जिसकी इब्तदा अभी वो गवर्नमेंट आई नहीं है. तो जो डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जॉन फाइनर हैं, उनके ये कहने से हो चुकी है कि पाकिस्तान का बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम, उसका हदफ सिर्फ इंडिया नहीं है बल्कि यूएस भी हो सकता है. और एक साल में ये दूसरी दफ़ा है कि यूएस ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम को सपोर्ट करने वाली एंटिटीज़ या कंपनीज़ पे सैंक्शंस लगाई हैं. अगर मिडल ईस्ट क्राइसिस को देखें तो उसके असरात भी पाकिस्तान तक आएंगे. हमारे नेबर में ईरान है, वहाँ तक तो पहुँच भी चुके हैं. पाकिस्तान पे भी इसराइल के साथ ताल्लुकात नॉर्मलाइज करने का प्रेशर आएगा. यूएस और चाइना की बात करें तो उनके साथ एक ही वक्त में हमें ताल्लुकात में तवाज़ुन कैसे रखना है. दिस इज़ अ बिग चैलेंज. आईएमएफ पे डिपेंडेंट होने का मतलब ये है कि हम यूएस के साथ ताल्लुकात में थोड़ी सी भी टेंशन अफोर्ड नहीं कर सकते. और एससीओ और ब्रिक्स जैसी रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ ताल्लुकात भी इकोनॉमी के लिए और स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी हैं. ये सब बहुत ग्रेव चैलेंजेस हैं, बहुत बड़े चैलेंजेस हैं, जिसके लिए पहली रिक्वायरमेंट है रेडीनेस, कि हमारी गवर्नमेंट रेडी हो इनको फेस करने के लिए. और उस रेडीनेस के लिए सबसे पहली रिक्वायरमेंट है योर ओन हाउस इन ऑर्डर, इंटरनल स्टेबिलिटी. लिहाजा चाहे गवर्नमेंट हो या पीटीआई, आने वाले वक्त में जितनी जल्दी हम अपने अंदरूनी मामलात को आपस में हल कर लें वो इन दोनों के लिए भी बेहतर है, बल्कि मुल्क के लिए भी बेहतर है. और इसके सिवा कहना ये चाहिए कि कोई और ऑप्शन है ही नहीं. डिस्कस करते हैं. हमारे साथ मौजूद हैं फॉर्मर गवर्नर पंजाब रफ़ीक रजवाना साहब. बहुत शुक्रिया रफ़ीक साहब, आपने हमें ज्वाइन किया. इंटरनेशनली चीज़ें बड़ी तेज़ी से चेंज हो रही हैं. ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन अभी आई नहीं है और पाकिस्तान पे प्रेशर बिल्ट होना शुरू हो गया है. बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के बारे में बातें हो रही हैं और जो वाशिंगटन में इनर सर्कल है उसका ये ख्याल है कि पाकिस्तान को इंडिया और चाइना के लेंस से देखा जाएगा. इस सारे पर्सपेक्टिव में बड़ा ज़रूरी है कि हमारी जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो फ़ौरन एक जगह पर सस्टेन कर जाए, क्योंकि हमें और चैलेंजेस भी हैं. टेररिज्म भी है आपके सामने, इकोनॉमिक्स का भी मसला है. लेकिन हम जो देख रहे हैं वो एक डेडलॉक है. पीटीआई की तरफ से भी एक डेडलॉक है, गवर्नमेंट की तरफ से भी एक डेडलॉक है. स्पीकर बार बार कह रहे हैं मेरा ऑफिस खुला है, कौमी असम्बली में बड़ी तकरीरें भी होती हैं, लेकिन बर्फ़ पिघलती मुझे तो नज़र नहीं आ रही, क्योंकि साथ साथ मुकदमात की भी भरमार है पीटीआई पे. आप देख रहे हैं कोई नॉर्मलसी प्रिवेल करेगी एनी टाइम सून इन पाकिस्तान पॉलिटिक्स? थैंक यू सो मच जी.
for inviting me on your channel. सबसे पहले आपने इंटरनेशनल जो मंजर है या ट्रम्प के आने के बाद की सिचुएशन और जो बाइडेन की मौजूदा जो चंद दिनों की मेहमान हुकूमत है, चंद दिनों की क्या, जनवरी के बाद मेरा ख्याल है उसने ओथ ले लेनी है। जी। बात ये जी कि अमेरिका के लिए बड़ा इशू इस खित्ते में चाइना भी है, मगर एट द सेम मोमेंट आप देखें इस पाबंदी के बयान के बाद उनके तर्जमान ने साथ ही कह दिया कि हमारे पाकिस्तान से बड़े दरीना मरासिम में रिलेशंस हैं जिनको हम मेंटेन रखना चाहते हैं। तो ये पाबंदियों की बहुत लंबी हिस्ट्री है, कब से शुरू हुई, प्रेसिडेंट तरमीम, उससे पहले फिर एटमी धमाकों की पाबंदी सारी गुजर गई, ईरान पे कितनी पाबंदियां गुजर जाती है। तो इतनी अहमियत है, मगर इतनी अहमियत की हामिल नहीं है कि हम इसको पकड़ के बैठ जाए। बट आपने जो बात की है वो बहुत जरूरी है कि इस तरह के प्रेशर तो आते रहेंगे, मगर हम अपने घर को, वी शुड पुट आवर हाउस इन ऑर्डर, अपने घर को सीधा करना चाहिए। अब उस घर को सीधा करने की बात है, बड़ी मुख्तसर सी बात है। अभी मैं शाम को किसी चैनल पे गुजारिश कर रहा था कि जब स्पीकर साहब ने कहा है कि मैं हाजिर हूँ, मेरे दरवाजे खुले हैं, तो आप मैं इस मामले में कोई सालसी का किरदार अदा करने के लिए गुफ्त शुनीद मैं तैयार हूँ। तो मैं ये समझता हूँ कि अब पीटीआई को चाहिए कि एक लेटर लिखे स्पीकर को कि आपने ऐसे अपनी ख्वाहिश का इजहार किया है, जिसको हम अप्रिशिएट करते हैं, और उसके बाद हम भी चाहते हैं कि मामलात आगे ना बढ़े। देयर शुड बी समथिंग इन ब्लैक एंड व्हाइट। अब तो मुख्तलिफ बयान आ रहे हैं, कोई प्रो बयान देते हैं, कोई फिर उस पे आग बढ़ा देते हैं, कोई तेल डाल देते हैं जलती पर, इस तरह से ही है। कुछ हमारे लोग, हुकूमती लोग जो है, कुछ ऐसा ही है। हुकूमती मीन्स ऐसे ब्यान देते हैं वो जो थोड़ा सा कोई ठंड पड़ने लगती है तो उसके ऊपर फिर आग जलनी शुरू हो जाती है। तो दे शुड राइट अ लेटर टू द स्पीकर और उनको कहे जी हम तैयार हैं और ये हमारे मुतालबात है, आप उनको भी बुला लें, हम कोई टाइम बना लें। उससे ये हो जाएगा कि फिर इस लेटर के बाद किसी को कोई बचने की गुंजाइश नहीं होगी, या तो रिफ्यूज करेंगे तो या फिर दे विल कम टू दी नेगोशिएशन। तो ये काम कर लेना चाहिए ताकि पीटीआई के गले से एक बात उतर जाए, क्योंकि मुख्तलिफ आवाजें आ रही है। हम तैयार हैं, कोई कुछ कहता है, कभी कोई कमेटी बनती है, कभी कोई मेंबरान बनते हैं, कभी कुछ बनते हैं। तो इसलिए पीटीआई की पास्ट हिस्ट्री को सामने रखते हुए उनको चाहिए एक लेटर लिखे ताकि यू टर्न की गुंजाइश भी ना हो। वो भी तो बेशक करते रहे, और स्पीकर साहब को कोई चीज जो है ना मूव करने के लिए कोई चीज उनके पास पहुंचनी चाहिए। अच्छा रफीक साहब, पीटीआई की तो बात हो गई, गवर्नमेंट के लिए भी उतना ही है टू अचीव द स्टेबिलिटी जितना पीटीआई के लिए ज़रूरी है। सिर्फ इस वक्त ये फ़र्क ये है कि वो जो वन पेज 2018 में दूसरी तरफ था, आज वो इस तरफ है। और ये पाकिस्तान की रियलिटी है कि जिसके पास भी वो वन पेज होता है वो समझते हैं आई एम इनविंसिबल, लेकिन हकीकत ये कि टेबल्स टर्न होते देर नहीं लगती। तो क्या गवर्नमेंट के क्वार्टर्स में एंड इन पर्टिकुलर नून लीग के क्वार्टर्स में ये रियलिटी सिंक कर चुकी है कि इवेंचुअली पॉलिटिकल एक्टर्स को ही इकट्ठा बैठना पड़ेगा पाकिस्तान में? देखिए, गवर्नमेंट के सर्कल में या हमारी पार्टी में जो सेनर एलिमेंट है, सेनर से मुराद ये है कि सेन है, सेनर से मुराद है जरा जो बेहतर सोचते हैं, ठंडे दिल से सोचते हैं, दूरअंदेशी से सोचते हैं, उनमें भी और बाकी दोस्तों में भी ये चीज है कि मसले को बैठ के हल करना चाहिए। बहुत सा नुकसान हो, बहुत कुछ हो गया, मगर उसमें फिर पीटीआई को भी अपने जज्बात पे काबू रखना पड़ेगा। गो हुकूमती ओहदेदारों को भी अपने जज्बात पे काबू रखना चाहिए। अगर ये बात आगे निकलती है तो रोजाना कोई बयान दे के खराबी नहीं पैदा करनी चाहिए, और उम्मीदें जो है वो टूटनी नहीं चाहिए। अगर कोई बेसिक टीओआरस डेवलप होते हैं, फ़र्ज़ कर लेते हैं हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, तो उधर से तो बात ये होती है हमारा मैंडेट वापस करें, और दूसरी बात ये होती है कि आप कमीशन बना दें, जो 9 मई हुआ और जो 24 नवंबर को हुआ। लेकिन गवर्नमेंट ने तो यहाँ तक कह दिया है, बैरिस्टर दानियाल ने यहाँ तक कह दिया है कि अगर आप हल्के खुलवाना चाहते हैं, हम हल्के खोलने को तैयार हैं। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं कोई बेसिक अग्रीमेंट हुआ ज़रूर है, शायद वो पॉलिटिकल कंजम्पशन के लिए ऑप्टिक्स के तौर पे अभी फ़ौरन सामने ना आए, लेकिन हर एक की अंडरस्टैंडिंग है कि कहीं ना कोई नेगोशिएशंस कहीं तक पहुँची ज़रूर हैं। आपकी क्या इन्फॉर्मेशन है? देखिए, आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने हल्के खुलवाए थे, ठीक है जी, बड़ा शोर मचा था। उसके बाद कोई ठंड पड़ी, वो अपने काम में लगे रहे, थ्रू आउट लगे रहे। मियां शहबाज शरीफ साहब ने एज लीडर ऑफ द अपोजिशन उनको इनवाइट किया था एट द फ्लोर ऑफ द हाउस कि आइए खान साहब,
हम बैठ के मिसा के मईशत कर लेते हैं। उन्होंने कहा चोर है, मैं नहीं छोड़ूंगा। वक्त गुजर गया, बहुत नुकसान हो गया। अब बात ये है कि वो कहते हैं कि हमारा मैंडेट वापस किया जाए। देखें, अदालतें हैं, इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स है, फॉर्म 45 और 47 की एक बात है। अब एक वेग एलिगेशन लगा देना कि ये हमारा मैंडेट चोरी किया है, वो चोरी का माल, चोरी की कोई एफआईआर, चोरी का कोई मुकदमा, तो जितनी इन्होंने इलेक्शन पिटीशंस की हैं वो बहुत थोड़ी मिकदार में की है। वो इलेक्शन पिटीशन का फैसला हो जाए, रिकॉर्ड खुलना है तो खुल जाए और उसके बाद फैसला हो जाएगा। सॉरी। तो इसको कहना कि पहले मैंडेट वापस किया, उसका तो मकसद ये है कि गवर्नमेंट तश्तरी में रख के हुकूमत दे दे इमरान खान साहब को और फिर कह दिया गुफ्तु सलीद करे। इट इज इम्पॉसिबल। देखें, अगर वो क्या है, वो लाडला खेलने को मांगे चांद रे, तो चांद खेलने को ना मांगे आप वो बात करें जो प्रैक्टिकल पॉसिबल हो ताकि आगे बढ़ा जा सके। अगर मुतालबे ऐसे रख ले तो इट मीन्स कि यू आर नॉट सीरियस एंड सिंसियर कि जी आपकी नेगोशिएशन होनी चाहिए, डायलॉग होने चाहिए। मगर मैं समझता हूँ कि इस वक्त अच्छा मौका है कि अब हमारे पास टाइम इतना नहीं है कि हम इसी गुफ्तगू में रहें और मौके पे यानी कि लिटरली हम डायलॉग पे टेबल पे ना बैठे। हमारे बड़े नुकसान हो चुके हैं, पाकिस्तान की इकोनॉमी को स्टेबल करना है। और देखें, इसको अगर इस नजर से भी देखा जाए, डिस्पाइट ऑल ऑड्स इन पॉलिटिक्स एंड पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, गवर्नमेंट जो है इस वक्त जो मौजूदा गवर्नमेंट है अपनी तरफ से पूरी एफर्ट कर रही है। ये नहीं है कि आई बिलोंग टू पाकिस्तान मुस्लिम लीग एंड बट हैविंग सम मटेरियल, ग्रे मटेरियल, तो मैं ये समझता हूँ कि जो मेरे ज़हन में है, मैं समझता हूँ कुछ काम कर रही है। अगर सारे मिलके करें तो बहुत बेहतर होगा। ओके, आपके ख्याल में अगर किसी जगह पे कोई एग्रीमेंट हो जाता है और आगे बढ़ते हैं तो उसमें बानी पीटीआई की रहाई पॉसिबली शामिल हो सकती है? देखिए, वो है अदालतों का मसला। ये कोई एग्रीमेंट नहीं हो सकता कि आपको हम ये रिहा कर देंगे। वो तो प्योरली इलीगल होगा। छोटे-मोटे जो मुकदमे हैं, जो हंगामा क्योंकि है कि अभी बाकी तक केसेस लेट में मी से दिस हियर कि अभी तक एज अ गुड जेस्चर कोई ऐसे लोग अगर पकड़े गए थे जिनके खिलाफ कोई बहुत ज़्यादा सीरियस एलिगेशंस नहीं हैं, एफआईआर's नहीं हैं, उनको रिलीज कर दिया जाता तो वो एक अच्छा ओमन होता, लेट्स पुट इट दिस वे। वो भी नहीं हुआ। आई फुली एग्री विद यू। बल्कि देखें ना, आप जिन लोगों का पिछले दिनों को 80 या 89 लोग थे जिनको एंटी टेररिस्ट कोर्ट ने उनको डिस्चार्ज किया, तो बाहर बिल्कुल। किसी और मुकदमे में लिया, तो ऐसी चीजों से इज्तनाब करना चाहिए। लेट्स अवॉइड दीज थिंग्स। ये और मामले को खराब करती है। मैं तो एक सिंपल सी बात करता हूँ, इस तरह नहीं करना चाहिए। हाँ, कोई सीरियस केसेस है तो दे शुड फेस द म्यूजिक। जिन्होंने कानून को हाथ में लिया, रियासती इदारों पे हमला किया, उनको दे शुड ब्रॉट टू जस्टिस। बाकी राइट। जिन्होंने माइंड से मौलाना फजलुर रहमान को गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा इंगेज किया 26th अमेंडमेंट के मौके पे, और इवन नाउ जी जो मदारिस रजिस्ट्रेशन का मसला है, गो के वो उस पर बहुत नाराज़ हैं, बट इवन देन इंगेज कर लिया है दोबारा। तो लेकिन ये प्रोबेबली मौलाना कैन बी अ वेरी गुड कैंडिडेट टू कनेक्ट टू पीटीआई। उस जरिए से भी कोशिश हो सकती है और ऐसा हुआ भी 26वीं आईनी तरमीम के मौके पे। कोई ऐसी सोच भी है गवर्नमेंट में? देखें जी, जो भी पॉजिटिव रोल अदा करेगा, दोनों पार्टियों को चाहिए दे शुड एप्रिशिएट दोज रोल्स। कोई भी अदा करे, मौलाना साहब की एक हैसियत है, ही कैन प्ले ए गुड रोल। ओके, बहुत शुक्रिया रफ़ीक रजवाना साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। गवर्नमेंट की तरफ कम से कम सुनने में ऐसी बातें अब ज़रूर मिल रही हैं जो पहले नहीं मिल रही थी। कम से कम हर चीज़ पे वो येस से बात शुरू करते हैं और बाद में बट पे आते हैं। सो लेट्स होप कि थिंग्स गो इन द राइट डायरेक्शन, बिकॉज इंटरनेशनल चैलेंजेस बहुत ग्रेव हैं। पूरा जो ग्लोबल सिनारियो है, एक ग्लोबल आउटलुक है, वो चेंज हो रही है और ये सारी पीस एंड सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से चेंज हो रही है। इसलिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू पुट आवर ओन हाउस इन ऑर्डर फर्स्ट। लेट्स होप द सैनिटी प्रिवेल्स। और ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आएंगे तो डिस्कस करेंगे कि सियासत में कुरम के लोगों का क्या कसूर है। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू ज़ूम इन वंस अगेन। और एक दफ़ा केपी पे नज़र डालें अगर, तो नज़र ये आता है कि सियासत की नज़र हो रहा है ये सूबा मुस्तकिल। आज कुरम की सूरत हाल पे फाइनली केपी एपिक्स कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी समेत कोर कमांडर पेशार, चीफ सेक्रेटरी केपी, आईजी और दीगर काबीना के अरकान ने शिरकत की। इजलास के दौरान सीएम केपी ने इस बात का इतराफ़ किया कि उनके सूबे की एक मखसूस सिक्योरिटी सूरत हाल है और उस पर उन्होंने कहा कि वफाक हमारी मदद करे।
جواب میں فیڈرل منسٹر آف انٹیریئر نے کہا کہ وفاق اپنی ذمہ داری نبھانے کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ ایک جانب تو ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہو رہا تھا اور دوسری طرف گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی گورنر ہاؤس میں اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ ایک ویڈیو کانفرنس میں مصروف تھے۔ انہوں نے بھی اپنی زیر نگرانی ایک کمیٹی بنا دی جس میں اوورسیز پاکستانیز، ریڈ کراس کے پی اور گورنر ہاؤس کی کمیٹی کے اراکین انہوں نے شامل کیے۔ اس سے پہلے گورنر کرم کی صورتحال پہ صوبائی حکومت سے مستعفی ہونے کا مطالبہ بھی کر چکے ہیں، یعنی کرم کے مسئلے کو لے کے آپس میں بھرپور سیاست کی جا رہی ہے۔ آج کی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں یہ فیصلہ ہوا کہ ضلع کرم میں تمام بنکرز کو ختم کیا جائے، یعنی کہ معاملہ یہاں تک آ پہنچا ہے اور علاقے میں لوگوں سے اسلحہ واپس لیا جائے، اور اس حوالے سے ابھی صرف بات چیت جاری ہے تاکہ مستقبل میں ناخوشگوار واقعات سے بچا جا سکے۔ اس سارے معاملے کی اگر بیک گراؤنڈ میں جائیں تو کرم کی صورتحال 21 نومبر کو خراب ہوئی جب افغان سرحد کے قریب سے گزرنے والی ایک بس پہ نامعلوم لوگوں نے اندھا دھند فائرنگ کی۔ نتیجے میں درجنوں افراد جاں بحق ہوئے اور اس کے بعد بھی یہ وائلنس کنٹینیو کی اور تقریباً 130 لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اب اندازہ لگائیے کہ 21 نومبر کو یہ واقعہ ہوا اور آج 20 دسمبر ہے۔ وفاق اور صوبائی حکومت مشکل سے آج ایک پلیٹ فارم پہ پہلی دفعہ اکٹھے بیٹھے ہیں، لیکن ابھی تک صرف چیزوں پر اتفاق رائے ہی ہو رہا ہے۔ آن دا گراؤنڈ سچویشن یہ ہے کہ ڈان نیوز کی 5 دسمبر کی ایک رپورٹ کے مطابق کرم میں ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ تقریباً 50 دن سڑکیں بند رہنے کی وجہ سے سٹینڈرڈ میڈیسنز جیسے پیناڈول، بروفن یہ تک دستیاب نہیں تھیں۔ بچوں کو سردی سے نمونیا ہو رہا ہے، میل نیوٹریشن، چیسٹ کنجیشن اور ایمرجنسی میں دینے کے لیے اینٹی بائیوٹکس تک اویلیبل نہیں۔ گورنمنٹ سے جب بھی بات کریں وہ اس بات سے انکار کرتے ہیں کہ کوئی بھی ایسا مسئلہ وہاں پہ درپیش ہے۔ کرم میں حالت یہ تھی کہ 5 دسمبر کو جب جرگا وہاں پہنچا تو جرگے کے لوگ خود پارا چنار اور صدا کی طرف ٹریول نہیں کر سک رہے تھے اور واپسی کے لیے آلٹرنیٹ روٹس کو استعمال کرنا پڑا۔ روڈ کلوجرز چاہے گورنمنٹ کی طرف سے ہوں یا لوگ خود سیکیورٹی کی صورتحال کی وجہ سے باہر نہ نکلتے ہوں، اس سے ڈیلی ویجرز اور لیبرز کی کمائی رک جاتی ہے، گیس اور پیٹرول کی سپلائی ختم ہو جاتی ہے، جلانے کے لیے، کھانا پکانے کے لیے گیس اور لکڑی تک اویلیبل نہیں ہوتی، پیٹرول نہ ہونے کی وجہ سے واٹر ٹینک پانی سپلائی نہیں کر سکتے، اور کھانے پینے کی اشیاء کا تو حال ہی نہ پوچھیں۔ یہ ہیں وہ حالات جن میں کرم کے پاکستانی جی رہے تھے، اور سارا میڈیا اس کا فوکس فیڈرل گورنمنٹ کا، پروونشل گورنمنٹ کا 24 نومبر کی فائنل کال تھی۔ مستقل پوری سٹیٹ اسی سے جڑے واقعات کو رپورٹ کر رہی تھی اور ہینڈل کر رہی تھی۔ گورنمنٹ کو بھی اگر فکر تھی اور بار بار ذکر ہو رہا تھا تو بیلاروس سے آئے ہوئے ڈیلیگیشن کا ہو رہا تھا۔ کرم کے لوگوں پہ کیا بیت رہی ہے اس کا کسی نے ذکر نہیں کیا۔ پی ٹی آئی بھی بہتر ہوگا ڈیسائیڈ کر لے کہ کیا صوبہ اسی طرح چلے گا اور کیا ان کی پرائیورٹی صرف اپنے بانی کے ارد گرد ہی گھومتی رہے گی، سیاست یہیں تک رہے گی، کیونکہ ملک اس طرح نہیں چلتے۔ وفاقی اور صوبائی حکومت کی یہ آپس کی چپکلش کی قیمت اگر کرم کے لوگوں نے اور باقی لوگوں نے ادا کرنی ہے تو بہتر ہوگا کہ کم از کم میڈیا ہی ان کی آواز بن جائے اور ان سیاستدانوں کو مجبور کرے کہ اپنی ٹاکس اور نو ٹاکس کی سیاست کو لوگوں کی نظر سے دیکھے جو اس ساری پاور پالیٹکس میں کیجولٹی ہیں۔ روزانہ شہید ہونے والے فوجی، پولیس، ایف سی کے جوان تو قربانیاں دے ہی رہے ہیں، لیکن گورنمنٹ کیا کر رہی ہے؟ لانگ لاسٹنگ پیس اور گڈ گورننس جو کہ واحد کام ہے گورنمنٹ کا، وہ کب ہوگا؟ اس پہ فوکس کب آئے گا؟ یہ سب ڈسکس کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ڈیفنس اینالسٹ موجود ہیں قمر چیمہ صاحب، اور تھوڑی ہی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے علی بخاری صاحب فرام پی ٹی آئی۔ بہت شکریہ قمر چیمہ صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ آج فائنلی کے پی ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ ہو گئی، وہاں پہ انٹیریئر منسٹر محسن نقوی بھی تھے اور سی ایم کے پی علی امین گنڈا پور بھی تھے۔ I would start from the fact کہ یہ جو کرائسس اس وقت ہوا جو بڑا لیٹسٹ ہے 21 نومبر کو ہوا، اور آج آپ دسمبر کی ڈیٹ دیکھ لیں، آج جا کے ایپیکس کمیٹی بیٹھی ہے۔ اس سے پہلے سارے میڈیا کا بھی فوکس یہی تھا کہ فائنل کال ہے یا سول ڈس اوبیڈینس ہے۔ اگر ہم گورننس کی بات کریں تو جب بات کرتے ہیں پی ٹی آئی کے لوگوں سے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو مینڈیٹ ملا ہے وہ اس چیز کا ملا ہے کہ ہم اپنے بانی پی ٹی آئی کو رہا کرائیں، گورننس کا اس میں سیکنڈری رول ہے۔ یہ بات ہم کیسے مان لیں؟ بیکاز میں جو رپورٹس پڑھ رہی ہوں اس میں کرم کے لوگ جس حالت سے گزرے ہیں، وہاں پہ گیس نہیں ہے،
بیکاز روڈز کلوئرز جب ہوتے ہیں جو خود جرگہ ہے وہ ٹریول نہیں کر سک رہا اگر ڈر کے مارے تو عام سٹیزن کیسے باہر پھرے گا. اس کے بعد روڈز کلوزرز کی وجہ سے وہاں پہ میڈیسن سپلائز نہیں, بچے بیمار ہو رہے ہیں, ایمرجنسیز میں ڈاکٹرز کہتے ہیں اینٹی بائیوٹکس نہیں ہیں, اور ہم صرف خبروں میں یہ پڑھ لیتے ہیں کہ پنجاب گورنمنٹ نے یا وفاق نے اتنی دوائیاں وہاں پہ پہنچا دیں. وہ اتنا بھی مانیٹر نہیں کرتے کہ وہاں پہ اس وقت نمونیا کے پیشنٹس زیادہ ہیں, سردی بہت زیادہ ہے, انہوں نے فنگل انفیکشن اور ملیریا کی میڈیسنز وہاں بھیج دی ہیں. ہاؤ ڈو یو لک ایٹ دس ہول پکچر؟ بہت شکریہ زنیرہ صاحبہ. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اپیکس کمیٹی کا اجلاس اب ہونا, اس میں دیکھیں لا اینڈ آرڈر لارجلی صوبے کی ذمہ داری ہے. صوبہ جب پہلے ہم یہ بات کہہ رہے تھے کہ اس کا جو فرسٹ ٹارگٹ یہ تھا کہ ہم نے اپنے لیڈر کو کیسے چھڑانا ہے, ہم نے اسلام آباد پہ جو ہے وہ چڑھائی کیسے کرنی ہے, وہ پہلے تو اور چیزوں میں مصروف تھے. اس وقت بھی ہمیں پتہ ہے کہ خرم کے حالات جو تھے وہ خراب تھے اور بڑے سخت خراب تھے, ابھی سے تو بہت زیادہ سخت خراب تھے. تو اس وقت سچویشن ڈیفرنٹ تھی, اس وقت دھیان نہیں دیا گیا. ابھی ہم اگر یہ دیکھیں, اگر یہ مسئلہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جو بھی پیریفرل ایریاز ہوتے ہیں وہاں پہ جو سینٹر ہے, مثلا پشاور کو اس چیز کو اہمیت دینی ہے کہ جو ان کے پیریفرل ایریاز ہیں اگر آپ ان کو اس طرح کنٹینیوسلی ڈسکریج کریں گے تو چیزیں بہتر نہیں ہوں گی. دوسری طرف اسٹیٹ جو ہے, اسٹیٹ کو اس چیز کو دیکھنا ہے کہ یہ جو ایک طرف تو ہم یہ جو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے یا جو ٹرانس نیشنل ملیٹنٹ گروپس ہیں ان کو تو ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر, لیکن کوسچن یہ آتا ہے کہ یہ جو آرگنائزڈ کرائم یا بہت پرانا یہ جو جسے کہتے ہیں نا ٹرائبل جھگڑے جو ہیں, یہ بھی ہماری نظر اس کی طرف ہونی چاہیے. کیونکہ ہم بات کرتے ہیں جی ہم نے نیشنل ایکشن پلان میں بات کی جی ویپنائزیشن بہت زیادہ ہے, جی ہم نے ان لوگوں کو کیسے ڈسارم کرنا ہے, ہم نے بہت سارے لوگوں کو ڈسارم کیا, لیکن وہ لوگ جو ہمارے اپنے ہیں نارمل رہ رہے تھے یا جن کو ہم ایک پرائمری کانفلکٹ ایریا نہیں سمجھتے تھے, وہاں پہ ہم نے دھیان ہی نہیں دیا کہ یہاں پہ یہ چیزیں موجود ہیں. آج ہم کہہ رہے ہیں جی خرم میں بنکرز بنے ہوئے ہیں, اور آج ایپیکس کمیٹی دیکھے گی. دیکھیں کسی کو یہ نہیں پتا امریکہ میں بیٹھ کے, لنڈن میں, برلن میں بیٹھ کے, کہ وہ آپ کے ہر کانفلکٹ کے اندر آ کے نہیں دیکھتا. وہ سمپل دیکھتا ہے جی 50-100 بندہ مارا گیا, اٹ مینس ہاؤ انسیکیور از دا کنٹری. سو دا کوسچن از کہ یہاں پہ میرا خیال ہے کہ یہ بیڈ گورننس کی حد ہے کہ ہم ہیں بھی سیکیورٹی اسٹیٹ, ہمارا ریسورسز بھی سیکیورٹی پہ لگیں, اور ہم سے سیکیورٹی کا مسئلہ ہی خیبر پختونخوا میں جو ہماری وہاں پہ پروونشل گورنمنٹ ہے وہ نہ کرے, اور مرکز بھی اپیکس کمیٹی کا تب اجلاس کرے جب مہینہ ڈیڑھ گزر جائے. اٹ مینز ہماری پرائورٹی میں یہ چیزیں نہیں ہیں. سو یہ جو پروونشل گورنمنٹ ہے ان کو کیسے پریشرائز کیا جائے, کیونکہ ان کا سارا بیانیہ جو ہے وہ اپنے لیڈر کے حوالے سے ہے, اور جو فیڈرل گورنمنٹ کا سارا بیانیہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے حوالے سے ہے, ڈیفینسو بیانیہ ہے سارا. سو ان کی جو اپروچ ہے جو پروونس کی ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. ان کا یہ کوئی پرابلم نہیں ہے کہ گڈ گورننس خیبر پختونخوا میں کہاں ہونی ہے, وہ اپنے لوگوں کو انہوں نے انگیج کر کے رکھا ہے کہ ہم نے اپنے لیڈر کو چھوڑانا ہے. اور مرکز جو ہے وہ باقی چیزوں میں جہاں پہ پھنسا ہوا ہے اس کو اس چیز کا احساس ہی نہیں ہے کہ دنیا میں ہمارا امیج کیا جائے گا, اور ہم نے سمجھا ہے کہ جی ٹھیک ہے وہاں پہ صوبہ ہم نے پی ٹی آئی کو دے دیا, وہ جو کرے جیسے مرضی کرے. میں سمجھتا ہوں کہ ون ون ارینجمنٹ فار دا پولیٹیکل ایلیٹ کہ ٹھیک ہے آپ یہ صوبہ لے لیں, وفاق میں یہ گورنمنٹس بیٹھ گئی ہیں, اب مل کے گورننس چلائیں. وہ گورننس پہ تو فوکس ہی نہیں ہے. اور یہ بالکل حیران کن آپ نے جو بات یہاں پہ کی ہے کہ وہاں بنکرز موجود ہیں, یہاں تک حالات کیسے پہنچے. دس از کرمنل نیگلیجنس. آپ پور گورننس کہہ رہے ہیں, میرے خیال میں دس از کرمنل. اسی پہ انکوائری ہونی چاہیے کہ یہ یہاں تک حالات کیسے پہنچے ہیں, کون ذمہ دار ہے. علی بخاری صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں پی ٹی آئی سے. علی صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ آج فائنلی کے پی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہو گیا. محسن نقوی بھی وہاں موجود تھے اور سی ایم علی امین گنڈاپور بھی وہاں موجود تھے. بٹ دا پرابلم ہیئر از کہ ایک تو جو چیزیں سامنے آئی ہیں وہ بڑی واریسہ میں, یہ وہاں تو بنکرز تک موجود ہیں اور اتنا ہیوی وہاں پہ اسلحہ لوگوں کے پاس موجود ہے. اینڈ وی آل انڈرسٹینڈ کہ یہ اوور دا ایئرز سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے, اور بات صرف ایک ہی اینڈ پہ جا کے ختم ہوتی ہے کہ یہ کنٹینیوس بیڈ گورننس ہے. سیکیورٹی کے ادارے وہاں پہ آ کے جو نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں ان سے تو فائٹ کر سکتے ہیں, جرگے کو بھی بلا سکتے ہیں, ان سے بھی مل سکتے ہیں, بٹ دا پرائمری رسپانسبلٹی لائز ود دا پروونشل گورنمنٹ. یہ معاملہ اتنا خراب کیوں ہوا؟ اور وہی سوال جو آپ سے سبھی پوچھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی وہاں پہ تھرڈ ٹرم جا رہی ہے, آخر کیوں اتنی بیڈ گورننس ہے؟
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذرا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ فار بینگ می ود ان یور پروگرام. دیکھیں یہ تھوڑا سا نا میں اس میں آپ کے سوال کو تھوڑا سا آگے بڑھاتا ہوں اور تھوڑا سا اس کو نا کریکشن کی طرف بھی لے کے جاتا ہوں ود کائنڈ پرمیشن, ود یور کائنڈ پرمیشن. دیکھیں یہ جو کرم ایجنسی تھی دیٹ واز اے پارٹ آف ایجنسیز. یہ ان ایجنسیز میں تھے جو بعد میں مرج ہوئے اور اس کے بعد یہ کے پی کا حصہ بنے. سو یہ ہمارے تین جو تھرڈ ہماری گورنمنٹ ہے اس کے اندر یہ سیکنڈ گورنمنٹ کے ٹاپ اینڈ پہ آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے ہماری سیٹس ہوتی تھی 342 نیشنل اسمبلی کی سیٹس کی بات کر رہا ہوں, اور اب جو ہے ہماری سیٹس ہیں 336 ان فیکٹ, اور 225 اور دوسری جو آتی ہیں جس پہ آپ کو پہلے 228 پہ آپ کو کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ہوتی تھی, اب 224 پہ ہوتی ہے. سو ہماری سیٹس کم ہوئی اوور آل. کیوں؟ کیونکہ جتنا بھی ٹرائبل ایریا تھا وہ مرج ہوا, وہ کلب ہوا پروونشل کے پی صوبے کے اندر. سو یہ ہمارے اگر آپ مجھے کہیں ایز اے پی ٹی آئی ورکر, ایز اے پی ٹی آئی ریپرزنٹیٹیو, تو یہ ہمارے کوئی 10 سالوں کے اس میں نہیں ہوا. یہ کیونکہ کرم ایجنسی تھی, اس کا اپنا پولیٹیکل ایجنٹ ہوتا تھا وچ از ایڈمنسٹرڈ بائی دی فیڈرل گورنمنٹ. یہ میں بڑا کلیئر کروں, کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا تھا یہ, اور یہ کانسٹیٹیوشن امینڈ ہوا اور اس کے بعد ایگزیکیوٹ جا کے ہوا یہ آپ کے 2018 کے الیکشنز کے سے تھوڑا سا پہلے. سو دا تھنگ از کہ اس کے جو پرانا سسٹم چلا آ رہا ہے جس کو پولیٹیکل ایجنٹ ڈیل کرتا تھا اور ہیڈ کرتا تھا, اور ایک وہاں پر ملک سسٹم ہوتا تھا, اس کے بعد دوسرا سسٹم چلا, یہ سارے کا سارا فیڈرل ایڈمنسٹرڈ علاقہ تھا. نمبر 1. نمبر 2 چیز یہ ہے کچھ جغرافیکلی بھی آپ اس کو دیکھ لیں کہ جو کرم ایجنسی ہے وہ اور جو پاڑا چلا رہا ہے انفیکٹ یہ 3 سائڈ سے, یہ ایک ایسی بیلٹ ہے جو 3 سائڈ سے سراؤنڈڈ بائی دی افغانستان ہے, اور اس کی جغرافیکل ویلیو میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور اس کے بعد آپ اگر آگے تھوڑا سا اور آگے جا کے دیکھیں, اور میں آج کے اوپر آ جاتا ہوں جو آپ کا اسپیسیفک کوسچن ہے, دیٹ از کہ آج کی تاریخ میں جو پاڑا چنار روڈ جاتی ہے, جو کرم ایجنسی روڈ جاتی ہے, آپ کا زمینی رابطہ نہیں ہے, روڈ بند کی ہوئی ہے. روڈ پروونشل گورنمنٹ نے نہیں بند کی. پروونشل گورنمنٹ اپنے سارے ریسورسز یوز کر کے کر رہی ہے جو اپنے لوگوں کے لیے جس طرح حد تک جا سکتی ہے. ایک ہیلی ہے سی ایم کے پاس, وہ آپ دیکھ لیں کہ ایک دن میں کتنے چکر لگا رہا ہے, وہاں سے زخمی بھی لے کے آ رہا ہے, وہاں دوائیاں بھی دے رہا ہے, وہاں باقی چیزیں بھی دے رہا ہے. لیکن لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور اسپیشلی فیڈرل گورنمنٹ کی بہت بڑی وہاں پر ضرورت ہے. بڑی سیدھی سی بات ہے. اور میں یہ کوسچن کرنے کا حقدار تو ہوں نا کہ آپ کے انٹیریئر منسٹر صاحب آج یہاں پر وہاں پر جا کے اور اس چیز کو ایڈریس کر رہے ہیں. انٹیریئر منسٹر از دا موسٹ پاورفل مین ان دا کنٹری. انفیکٹ میں تو کہتا ہوں وزیر اعظم سے بھی زیادہ طاقتور ہے وہ آج جا رہے ہیں اور اس کو ایڈریس کر رہے ہیں. تو آپ کچھ تھوڑا سا ان کے اوپر بھی برڈن ڈالیں. اور ہمیں یہ جو اگر میں ایز اے پروونشل گورنمنٹ کی بات کروں پی ٹی آئی کے حوالے سے, ہم تو جان جتنی جان ہے اپنی لگا رہے ہیں. تھوڑا سا لیٹ می انٹرجیکٹ ہے. دا پرابلم از کہ جیو پولیٹیکلی یہ کہاں پہ ہے, وی آل نو دیٹ. کب یہ ادارے ضم ہوئے ہیں, کب یہ ایجنسیاں ضم ہوئی ہیں, فورمر فاٹا تھا, وی آل نو دیٹ. پرابلم یہ ہے کہ اس وقت اوور آل جو فوکس ہے آپ کے سی ایم کا جو کہ علی امین گنڈا پور ہیں اور آپ کی گورنمنٹ کا, وہ بہرحال گورننس نہیں ہے. میں کرم کو 2 منٹ کے لیے سائڈ پہ کر دیتی ہوں. دیٹ از نمبر 1. نمبر 2, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ آپ کو وفاق کی ضرورت تھی, تو ہم نے کتنی دفعہ دیکھا ہے کہ علی امین گنڈا پور بارہا اپیل کر رہے ہوں وزیر داخلہ سے یا کسی سے بھی کہ پلیز آئیں اور ہماری ہیلپ کریں, وی کین ناٹ سالو دس آن آر اون. حالانکہ یہ پروونشل چیپٹر ہے, سیکیورٹی آپ کی ذمہ داری ہے, لیکن ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ سب کچھ ریوالو کر رہے ہیں اراؤنڈ پی ٹی آئیز اون پالیٹکس. گورننس وہاں نہیں ہو رہی. ذرا ایسے نہیں ہے جی, یہ اس کو میں بالکل نہیں مانتا ہوں. اس کی ریزن ہے, لاجیکلی بات کر رہا ہوں. اس کی بات یہ ہے کہ کیا ہمارے انٹیریئر منسٹر صاحب کسی دوسری دنیا میں رہتے ہیں؟ کیا اسلام آباد کے اندر جب ہم آتے ہیں اور 245 لگا کے فوج طلب کر لی جاتی ہے اپنے لوگوں کے لیے, تو کیا یہ ان کا اسپیکٹ نہیں ہے کہ ان کو نہیں نظر آ رہا کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے, اور جائیں جا کے بات کریں؟ کیا ان کو آپ بری ذمہ کر دیں گے؟ اور یہ چیز اور میں بتا دوں کہ خالصتاً یہ جو ہے سیکیورٹی جو ہے یہ صوبے پروونس کے اوپر آپ نہیں ڈال سکتے. جہاں پر بارڈر ایریا موجود ہوتا ہے وہاں پر فیڈرل گورنمنٹ, وہاں پر ایجنسیز, وہاں پر لا انفورسنگ ایجنسیز ساری کی ساری انوالو ہوتی ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک بات کہیں. نہیں, ہم مطلب دس از سمتھنگ پیتھیٹک کہ ہم نے مدد طلب کرنا تھا. ہم نے ان کو کہا تھا کہ جہاں چوک میں کھڑے ہو کے اعلان کرو کہ جو آئے گا تو وہ واپس جائے گا. رہے ہیں کہ ہم اکیلے نہیں کر سکتے, تو یہ بات پہلے کر لیتے. The thing is کہ 21 نومبر کو جو واقعہ ہوا, میں نے یہ بات بالکل بھی نہیں کہی. آپ اس کو, میں نے یہ بات بالکل بھی نہیں کہی. اب آپ سنیں, آپ کا کوشچن آ گیا نا, میں نے آپ کا کوشچن لے لیا, اب آپ مجھے تسلی سے سنیں.
میں نے بالکل بھی یہ بات نہیں کہی کہ ہم اکیلے نہیں کر سکتے. We are doing it on our own. اور میں نے یہ نہیں میری عرض سن لیں. میں نے آپ کو کہا کہ ہم اپنے طور پہ جتنے ریسورسز ہیں وہ یوز کر رہے ہیں. سی ایم کا ایک ہیلی ہے, میں نے آپ کو کہا ہے with subject to confirmation, میری بات کو جا کے دیکھیں ایک دن کو کیا کرتا ہے, وہ کتنی دفعہ جاتا ہے, کیا چیزیں پہنچا رہا ہے, کیا نہیں پہنچا رہا, ساری چیزیں آپ کو پتہ لگ جائیں گی. اس کے برعکس فیڈرل گورنمنٹ کے پاس, اس کے پاس ادر لا انفورسنگ ایجنسی کے پاس بہت زیادہ ریسورسز ہیں, اور ملک ہمارا ہے. ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ وہاں پر, اور آپ جو بات کر رہی ہیں کہ ہم نے کتنی دفعہ کہا اور ہم نے کیا کہا, وہاں پر جتنے ایکشن سٹارٹ ہوئے کیا وہ پولیٹیکل گورنمنٹ سے پوچھ کے کیے گئے تھے؟ ایسے نہیں کریں نا. دیکھیے یہ نہیں ہوگا کہ میٹھا میں کچھ نہیں کر رہی, میں صرف فیکٹس رکھ رہی ہوں. قمر شیما صاحب مجھے ایک بات بتا دیں, مجھے صرف یہ بتا دیں کہ اگر وہاں پہ فوڈ ہے, اگر وہاں میڈیسنز نہیں ہیں, اگر وہاں پہ گیس سپلائی نہیں ہے, اگر وہاں پہ ڈیلی ویجرز لیبرز باہر نہیں نکل سکتے بیکاز روڈ کلوجرز نہیں ہے, لیکن فیئر اتنا زیادہ ہے, جرگا جاتا ہے اور خود کہتا ہے کہ ہم نہیں ٹریول کر سکتے, ہم دوسرے راستے لے رہے ہیں صدا جانے کے لیے اور پارا چنار جانے کے لیے. اس سب کو نمبر ون ہم نے کتنا ہائی لائٹ ہوتے دیکھا بائی دا کے پی گورنمنٹ, ہم نے کتنا ہائی لائٹ ہوتے دیکھا بائی دا میڈیا, اور کتنا ہم نے اس پہ ریزالو اور ڈیبیٹ دیکھی. جسٹ ایک خبر آتی ہے, باقی وہ لوگ پوری ڈان میں رپورٹس آئی ہیں, میں ان کی بیس پہ یہ بات کر رہی ہوں اور ڈیٹس کے ساتھ میں وہ کوٹ کر سکتی ہوں رپورٹس, کہ وہاں لوگوں نے, ڈاکٹرز نے بتایا ہے کہ بچے نمونیے سے مر رہے ہیں, لیکن یہاں پہ سیاسی بیانات ہی ختم نہیں ہوتے. دیکھیں جی, جہاں تک مجھے یاد ہے, مجھے کریکٹ کر دیں, آج بھی خیبر پختونخوا کو شاید جو نیشنل فائنینس کمیشن ہے اس میں سے 1% جو ہے وہ ملتا ہے, بیکاز وہ کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے. کوشچن یہ ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے کہ آپ دوسروں پہ الزام لگا دیں, دوسرے آپ پہ الزام لگا دیں, لیکن کس کی کانسٹیٹوئنسی ہے, کس کے لوگ ہیں, وہ کس کی پرائمری ذمہ داری ہے؟ کیا آپ نے مرکز سے ہیلی کاپٹر مانگے ہیں, مرکز سے کچھ مانگا ہے, پنجاب سے کچھ مانگا ہے؟ ہم یہ تو کہہ دیتے ہیں کہ امریکی جو ہیں کانگریس کو خط لکھیں کہ ہمارے لیڈر کو چھڑائیں, ضرور چھڑائیں, لیکن کویسچن یہ ہے کہ جہاں پہ آپ کو امیڈیٹلی ضرورت ہے کہ آپ اپنے بندوں کو فرسٹ ایڈ پہنچائیں, اور وہاں پہ اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں بنکر ختم کرنے ہیں, یہ چیز ختم کرنی ہے, اپیکس کمیٹی بلانی ہے, یہ تو جس دن اسلام آباد پہ چڑھائی ہو رہی تھی اس دن کہتے ہیں جی اپیکس کمیٹی بلانی ہے, کیوں نہیں بلائی گئی ہماری کمیٹی, کیوں ہمارے مسئلے کو ایڈریس نہیں کیا گیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ کی لا اینڈ آرڈر ہے پروونشل سبجیکٹ ہے, پروونسز کو اس میں مرکز پہ نہیں دیکھنا چاہیے, اور اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ آن گراؤنڈ سچویشن ایسی ہے تو امیڈیٹلی کال کریں. یہ ضروری نہیں ہے کہ جس کے پاس مائک نہیں ہے اس کی آواز نہ پہنچے. دیکھیں ہمارے پاکستان میں اور بھی جگہوں پہ ایسے چل رہا ہے, صرف یہ نہیں کہ خرم کی بات نہیں ہے, بلوچستان میں, گلگت میں جن لوگوں کے پاس مائک نہیں ہے ان کی آواز نہیں پہنچتی اسلام آباد میں, اور جب تک پہنچتی ہے ان کا بہت نقصان ہو جاتا ہے. یہ ریاست کے لیے بھی اچھا نہیں ہوتا, عوام کے لیے بھی اچھا نہیں ہے, لوگوں کے اندر بددلی پیدا ہوتی ہے, اور جو لوگ امیڈیٹلی وہاں سے الیکٹ ہو کے آتے ہیں یا جن لوگوں کی پرائمری رسپانسبلٹی ہے وہ کس منہ سے وہاں پہ جائیں گے کہ وہ لوگوں کے لیے کیا ذمہ داری وہ ادا کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ اس میں بجائے اس کے بلیم گیم کریں, وہ جو ایکشن کی ضرورت ہے, اور اس میں بہت لیٹ کی ہے صوبے نے. علی بخاری صاحب, میں بالکل یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ لوگوں کی اس وقت جو صورتحال سیاسی آپ لوگ اس کو پرسو نہ کریں, بالکل وہ آپ کا رائٹ ہے, سب کچھ کرنا چاہیے, آپ لوگوں کو پروٹیسٹ کا رائٹ بھی ملنا چاہیے, آپ لوگوں کے جو اسیران ہیں ان کو رہائی بھی ملنی چاہیے, میں سب چیزوں سے ایگری کرتی ہوں. میں نے صرف جو رپورٹس پڑھی ہیں اور میں نے جو حالات دیکھے ہیں کرم کے, وہ مائنڈ باگلنگ تھے, اور اس کے بعد ذہن میں صرف یہی آتا ہے کہ کیا جب علی امین گنڈا پور جاتے ہیں بانی پی ٹی آئی سے ملنے تو سیاسی معاملات میں کہیں یہ گفتگو ہوتی ہے کہ اپنے صوبے میں ڈیلیور بھی کرنا ہے؟ بالکل ہوتی ہے جی. میں بھی 4 دن پہلے خان صاحب کو مل کے آیا وہاں پر. خالی ایک صوبے کی نہیں, ہر پورے پاکستان کے ایک صوبے ایک کمپوننٹ کی گفتگو ہوتی ہے, اور اس کے اوپر باقاعدہ ایک بنایا جاتا ہے, پروگرام بھی بنایا جاتا ہے کہ کیسے ہم ڈیولپ کریں گے, کیسے چیزیں لے کے چلیں گے. خالی پولیٹیکل بات نہیں ہوتی, اور جو لوگوں کی بیٹرمنٹ کی ہے اس کی بات بھی ہوتی ہے. ہم پاکستانی ہیں اور ہمارا انٹرسٹ پاکستان میں ہے, ہمارے اسٹیکس پاکستان میں, ہمارے بزرگوں کی قبریں ادھر ہیں, ہمارے گھر بار یہاں ہیں, اور ہم نے بھی یہاں ہی مرنا ہے, ہم نے باہر نہیں بھاگ کے جانا. دوسری چیز آپ کو بتاؤں, اتنی چیزوں کو میں کمبائن کروں نا اگر, اور ایک لے کر آؤں, تو میں یہ کہتا ہوں بھائی روڈ کھول دیں تاکہ وہاں پر لوگوں کا ٹرانسپورٹ جا سکے. ٹرانسپورٹ جائے گی تو اس کے بعد کچھ ہوگا نا. ٹرانسپورٹ کو پہنچانا ہے روڈ کھولنے سے. روڈ میں نے نہیں بند کی, پروونشل گورنمنٹ نے نہیں بند کی. پروونشل گورنمنٹ اپنے سارے سورسز یوز کر رہی ہے, بائی ہیلی کاپٹر, ٹھیک ہے, بائی چاپر,
The thing is, रोड खुलेगी दवाई जाएगी, रोड खुलेगी खुराक जाएगी, रोड खुलेगी तो लोगों का आमदोरफ्त होगी, आप भी जाएंगे, मैं भी जाऊंगा, सारे वहां पर जाएंगे। रोड सिक्योर किसने करनी है, मुझे जरा ये बता दें। ऐसी सूरत हाल में जब 3 साइड से अफगानिस्तान की बेल्ट चल रही है, यार आप ला लेना। मैं तो ये कहता हूं ना कि हमने तो नहीं कहा था, देखिए अगर रोड क्लोजर्स हुई नहीं है तो उसका मामला उठाना चाहिए ना वफाक के साथ। फौज को तो आप भेज देना वहां। उठा रहा हूँ ना, मैं उठा रहा हूँ, अब उठा रहे हैं ना। बहुत बड़ा वाकया हुआ था 21 नवंबर को। इट इज टू लेट, एवरी लाइफ मैटर्स। आपका सीएम ही आज गया है। इट्स नॉट टू लेट। देखें, ऑब्वियसली इट्स लेट। मैं कहता हूं कि जो इंसानी जान एक है ना, उसका भी नेमल बदल कोई नहीं है, और इंसानी जान के आगे कोई चीज नहीं है, सबसे बेशकीमत चीज है वो। बट द थिंग इज कि यार आप मुझे कह रहे हैं, हम तो आपको बता रहे हैं कि हम अपने रिसोर्सेज जितने भी यूज कर रहे हैं, जितने रिसोर्सेज, और मैं कह रहा हूं जाके चेक करें उसको। आप छोड़ दें रिपोर्टिंग को, आप खुद जाएं, यू सेल्फ चेक। मुझे दोबारा प्रोग्राम में बनाए, मैं आऊंगा और मुझे बताएं नहीं अली बुखारी आपने ये बात गलत कही है। बट ऑन द अदर साइड जो लोग आज वहां गए हैं, तो यार मैं ये पूछने का हक तो रखता हूं ना कि आपने डी चौक पे कुछ लोग आ रहे थे, डी चौक इज अ पब्लिक प्लेस, वहां पर For once, Ali साहब, I was actually trying कि सिर्फ लोगों की हालत पे थोड़ी सी बात हो जाए। सियासत पे तो हम हद करते रहते हैं। बहरहाल थैंक यू सो मच, आपने बड़ी पेशेंस से जवाब दिए। कमर चीमा साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। द थिंग इज़ कि पॉलिटिक्स कैन वेट, एक एक लाइफ मैटर करती है। कुरम में बैठे हुए पाकिस्तानी भी उतने ही पाकिस्तानी हैं जितने मैं हूँ और जितने कमर चीमा साहब हैं और हम सब हैं। उनकी जानें मैटर करती हैं, और मीडिया का ये प्राइमरी काम है कि जो लोग जिनकी आवाज़ नहीं पहुंचती कहीं तक, उनकी आवाज़ पहुंचाए। सो ये क्वेश्चंस करना हमारा फ़र्ज़ बनता है। ब्रेक पे जाएंगे और उसके बाद ये डिस्कस करेंगे कि यूएस को ये क्यों लगता है कि पाकिस्तान का बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम बेसिकली इंडिया के लिए नहीं है, यूएस के लिए बनाया जा रहा है। स्टे विद अस। वेलकम बैक वंस अगेन। हमने प्रोग्राम के शुरू में बात की थी चेंज होते हुए ग्लोबल सिनेरियो की और पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम पे नई सैंक्शंस की। वाशिंगटन में एक हाई लेवल ऑफिशियल जिनका नाम है जॉन फाइनर, उन्होंने एक थिंक टैंक से खिताब करते हुए ये कहा कि वो समझते हैं कि पाकिस्तान का जो बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम है वो सिर्फ इंडिया को टारगेट करने के लिए नहीं है, बल्कि वो इतना जदीद हो गया है, इतना इफेक्टिव हो गया है कि वो अमेरिका को भी टारगेट कर सकता है। उन्होंने ये ऐसे वक्त में कहा जब एक रोज़ कबल ही अमेरिका ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से मुंसलिक एक रियासती इदारे समेत कई इदारों पर नई पाबंदियां आयद की हैं। जॉन फाइनर जो कि डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, उनके एग्जैक्ट वर्ड्स ये थे कि खुल के अगर कहूँ कि हम पाकिस्तान के ऐसे इक़दामात यानी कि मिसाइल सिस्टम को अमेरिका के लिए ख़तरे के सिवा किसी और तरीके से नहीं देखते। पाकिस्तान ने इंतहाई जदीद मिसाइल सिस्टम की टेक्नोलॉजी तैयार कर ली है जिसके तहत वो दूर तक मार करने वाले मिसाइल सिस्टम से लेके दीगर आलात बना सकता है, जिससे वो बड़ी रॉकेट मोटर्स के तजर्बे का अहल हो जाएगा। अगर यही टेंडेंसी जारी रही तो पाकिस्तान जनूबी एशिया से बाहर काफ़ी दूर तक बशमूल अमेरिका के अंदर तक अहदाफ को निशाना बना सकता है। जॉन फाइनर की ये तकरीर, इसको बहुत सीरियस लेने की ज़रूरत है। ये एक नया लेंस है पाकिस्तान की तरफ, और ये याद रखिए कि एक ऐसे वक्त में जब जेनोसाइड हो रहा है दुनिया में, सीरिया में रजीम चेंज हुआ है, हम देख रहे हैं कि एक टेंडेंसी है टूवर्ड्स द थ्रेटनिंग पीस एंड सिक्योरिटी इन मिडल ईस्ट, उसमें पाकिस्तान एक ऐसा मुसलमान मुल्क है जिसके पास एटॉमिक पावर है। और यही वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से मैंने प्रोग्राम के शुरू में कहा था कि पीटीआई हो या गवर्नमेंट हो, सबको एक टेबल पे बैठना पड़ेगा, बिकॉज ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के आने के बाद हमें नए चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। आई विल सी यू टुमारो।